اعتذروا ويصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. ما شاء الله حاجی صاحب کے سارے ثواب کے لیے گھر والے نے کافی تعداد کے اندر قرآن پاک کی تلاوت کی، 30 قرآن پاک، اس کے علاوہ کافی تعداد ہے. اللہ رب العزت جو پڑھا اللہ تبارک تعالیٰ غرور فرمائے. 30 قرآن پاک یہ کہ 30 اور ہیں، 21 قرآن پاک اور 50 قرآن پاک اور تقریباً 150 قرآن پاک ماشاء اللہ پڑھے گئے ہیں. اور اس کے علاوہ سورت یاسین، سورت مزمل، سورت کوثر، سورت فاتحہ اور کالی مات پڑھے گئے. اللہ رب العزت قبول فرمائے. آپ تمام احباب